ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਿਰ ਹਲੋ ਜੀ ਮਰ ਸਾਹਿਬ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਖੈਰ ਵਫੀਤ ਨਾਮ ਬਸ ਐਨਾ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਕਮੀਆਂ ਨਾ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਮਲਿਕ ਅਵਜ਼ਾਲ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੁਛ ਕਹਿਣਾ ਪਸੰਦ ਫਰਮਾਏਗੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਵਾਦ ਆ ਗਿਆ ਬਾਈ ਸਵਾਦ ਆ ਗਿਆ ਬਾਈ ਚੋ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਸਵਾਦ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਲੈ ਆ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਵਾਦ ਆ ਗਿਆ ਇੱਧਰ ਗਿਓ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਸਵਾਦ ਕਰਦਾ ਬੜਾ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਅੰਗੋ ਲਾੜਾ ਵੀ ਵੇਖੀ ਰੱਖੇ ਸਵਾਦ ਆ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਕਿ ਸਵਾਦ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਬਾਸ਼ੋ ਹਾਂ ਅਬੂ ਜੀ ਉਹ ਆਂਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸਵਾਦ ਆ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਆ ਜਨਾਬ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਸਵਾਦ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਸਵਾਦ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਜਨਾਬ ਜ਼ਰਾ ਕੋ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਬਰਦਸਤ اللہ جی خیر وفیت رکھے ان واپسی دا سفر دے کی ہوے جناب او وی اندے نے بیٹھا ہوندا تے باویں چاہ دا ہی ہوے ہن اس گرمی وچ سانو جناب ٹھنڈی گڈی چوں کڈ کے اے باہر اس دھوپے جناب سورج نظر آ رہا ہے ایتھے جناب سانو باں دا مقصد صرف اور صرف کی ہے جی چاہ دا کپ تے نال جناب اپنا اسی کش جڑا لانا اس واسطے دوستو جڑے پھسے ہیں جڑے پھسے ہیں اسی پھسے ہیں جڑے بچے ہیں او بچے رہو چاہیے آدھی نہ ہو ورنہ انج ہوندا جے ٹھنڈی یخ گڈی جو باہر تو پیا کے بہنا پیندا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں وحید رانجا آپ کے اپنے چینل وحید رانجا کے سنگ پہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج ہی ہم جا رہے ہیں فیصل آباد اپنے استاد محترم احسان الحق صاحب پروفیسر احسان الحق صاحب کے اعزاز میں ایک زورانہ دیا جا رہا ہے ملک افضال صاحب اسپیشلی اس کے اسپانسر ہیں اور باقی دوستوں نے بھی ہر طرح کنٹریبیوشن کیا ہے ملک آصف نواز صاحب نے وہاں کے سارا مینجمنٹ کا ذمہ لیا اور باقی دوستوں نے بڑی دور دور سے اس میں شرکت کی ہے اسلام آباد سے ٹیکسلا سے میاں والی سے سرگودا سے سب لوگ دوست آئے ہیں اور ہم جہاں لاہور سے روانہ ہو رہے ہیں جی کل اور میں یہاں سے نکل کھڑے ہوئے ہیں رستے میں ہم ملک سلمان صاحب کو لیں گے جو کو اس کی اسٹیج سیکٹری اور کمپیئرنگ کے فرائض بھی انجام دیتے ہیں ہمارے پروگراموں میں یہ زبردست پروگرام ہے آج ہم اس کی کچھ جھلکیاں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور انشاءاللہ ایک آدھ دن میں مکمل ولاگ آپ کو دکھائیں گے شاید ایک یا دو قسطوں میں تو آئیے ذرا اس کی جھلکیاں آپ کو دکھائیں ملک صاحب جناب ادھر شفٹ ہوئے نے دوسری دوسرے قافلے دے وچ انشاءاللہ جا کے ملاقات ہوندی ساری جی تے گل صاحب تے اپنی پائلٹ سیٹ تے پکے رہنا جی شیخپورے بالکل لگے لاہوروں نکل دے تو صاحب آجو جی آجو جی آجو جی آجو جی پوری کوریج دے رہے ہیں جناب دوسرا قافلہ پہنچ گیا آؤ جی شفیق صاحب جناب یو کے تے سپیشل انٹری ماری ہے تے جناب محترم ساڈے غلام مرتضیٰ صاحب جناب جی تے ملک ظفر صاحب جی نے سانو لیٹ کیتی ہے آج دے جناب لیٹ کرنا لے چاہوں راجہ اشرف صاحب جناب ملک افضال صاحب جناب علی گل صاحب سب دوست مل ملا رہے ہیں جناب اتنے تے تھوڑی جی سیٹنگ پلان چینج ہوندی ہے تے پھر اسی انشاءاللہ جی اگے فیصل آباد نوں نکلنے ہاں موسم کچھ جی سیٹنگ پلان ہو گیا چینج سانو نا جناب کوئی خطابات دے کے کہ جی لگا بنزائے نا چیز جی شفیق صاحب اور مرتضیٰ صاحب انہاں کے جناب تین تے تسی وچ وکیل ہونا شامل تے تسی ہو جاؤ وکھرے اسی باقی ہو جانے ہیں علیحدہ تے جناب چناب کلب انٹری ہو گئی پہنچ گئے دوست اجے پہنچ رہے نے باقی صاحب دی قیادت جناب آؤ نا اگے چلو جناب تاری قیادت چلنا ہے الحمدللہ سی جناب کلب فیصلہ آباد جناب پہنچ چکے ہیں لاہور والی سائڈ ٹیم
اور جناب مزید میرس سیف اللہ صاحب اور اسلام آباد جناب بھی پہنچ چکے ہیں. باقی دوستان کا انتظار ہو رہا جی اور مہمان اساتذہ کرام ساڈے جڑے نے وہ بھی آ رہے ہیں. ان شاء اللہ کا پروگرام شروع ہو جائے. چلیے جی میں کہہ رہا ہوں سائیکل ہی نہ جڑا یونیک آیا جناب اے بنا لیے جناب نا ٹریل میں ٹائر پنچر کر کے دینا جناب نا ایسے گلدستہ بنا لے چاہے نا ٹری ہاؤس بنایا بیسیکلی ملک صاحب جناب اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. بے انتہا شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ کا اس کی بے پایا نواز. یا بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. بڑی گل ہے تھوڑا پیار محبت الحمدللہ جی رات کو خیر و عافیت سے واپسی ہوئی. انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں آپ سے ملتے ہیں جی. اللہ حافظ.